أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آج سورہ آل عمران مکمل ہو گئی ہے، چوتھے پارے کے تین پاؤ پر. یہ آخری رکوع کی چند آیات ہم نے پڑھی ہیں. آخری رکوع کا ترجمہ اور کچھ تشریح آپ کے سامنے پیش خدمت ہے. فرماتا ہے اللہ رب العزت، ان فی خلق السماوات والارض، زمین اور آسمان کی تخلیق میں، یعنی زمین اور آسمان کی پیدائش میں اور بناوٹ میں، واختلاف اللیل والنہار، اور رات اور دن کی گردش میں، یعنی رات کے بعد دن کے آنے میں، یہ جو نظام چل رہا ہے کہ رات آئی پھر دن ہوا پھر رات آئی. ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامۃ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون، کہ اگر دن ہی دن اللہ تعالیٰ بنائے تو پھر کون ہے جو رات لے کر آئے. اگر اللہ ہمیشہ دن بنا دیتا تو کسی کی حیثیت تھی، قدرت تھی کہ وہ رات لے کر آ جاتا جس میں تم سکون حاصل کرو. اور اس کے پہلے والی آیت، قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء افلا تسمعون، اگر اللہ رات ہی رات بنا دیتا تو کس کے بس میں تھا کہ وہ روشنی لے کر آئے، کیا ہوتا. لیکن اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، کیسے رات اور دن کا نظام اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے زمین کو ہمارے لیے کیسا بچھونا بنا دیا ہے، اور کیسے وسیع راستے بنا دیے ہیں، اور کیسے پہاڑ اس کے اندر پیوست فرما دیے ہیں، آسمان کا سائبان ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ نے تان دیا ہے. ان چیزوں میں لآیات لأولی الالباب، عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. لوگ غور ہی نہیں کرتے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اپنے آپ چل رہا ہے، اسی لیے تو وہ پورے طور پر مادہ پرست بن جاتے ہیں، یعنی ظاہر بین، ظاہر تو دیکھتے ہیں لیکن ظاہر کے پیچھے جو طاقت ہے، جو قدرت ہے، جو کار فرمائی ہے، جو اللہ تعالیٰ کی خلاقی اور صناعی ہے، اس پر غور نہیں کرتے. اگر یہ ایک ذات کا یہ بنایا ہوا نہ ہوتا، کئی اس کے اندر کئی ذاتیں کار فرما ہوتی تو کچھ نہ کچھ الٹ پیر ہوتا رہتا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کیسا محکم نظام اللہ تبارک و تعالیٰ چلا رہا ہے، تو اس میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں.
ذرے ذرے میں، پتے پتے میں، قطرے قطرے میں نشانیاں ہیں غور کرنے والوں کے لیے، اللہ تعالیٰ کو پہچان جائیں اگر غور کریں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ سائنسی علوم ہو یا اور دیگر جو طبعیات، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں بنائی ہیں ان کی حقیقت کو جو علوم بحث کرتے ہیں اور جس میں کھوجبین کرتے ہیں، وہ سب دینی بن سکتے ہیں بشرط یہ کہ انسان غور و فکر سے کام لے. چنانچہ بہت بہت سارے سائنسداں وہ اللہ تعالیٰ کے قائل ہو گئے، وہ حق پر ایمان لے آئے، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ان کو جو نظر آئیں. تو غور کرنے کی قرآن مجید دعوت دیتا ہے، غور کرنا چاہیے. غور کرنے سے دروازے کھلتے ہیں، سوچ اور سمجھ کے دریچے واہ ہوتے ہیں اور انسان کو ہدایت ملتی ہے. لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا، ان کے لیے جو کہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں کھڑے ہو کر اور بیٹھ کر اور لیٹ کر. یہ اہل ایمان کی شان ہے، وہی غور کرتے ہیں اور وہی پھر اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد کرتے ہیں. تین ہی حالتیں ہوتی ہیں انسان کی، یا تو کھڑا ہوگا، یا بیٹھا ہوگا، یا لیٹا ہوگا. تو جو لوگ غور کرتے ہیں اللہ کو پہچان لیتے ہیں، پھر ہر وقت وہ اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں. پانی پیا تو غور کیا، الحمدللہ پڑھا، کھانا کھایا غور کیا کس نے بنایا، اللہ نے کپڑا پہنا کس نے بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، نیند سے اٹھے نیند کس نے طاری کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ پناہ کس نے دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، سوئے تو اللہ کی نعمت کا احساس ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا کس قدر احسان ہے کہ ہمارا جسم تھک گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آرام کی جگہ بنائی ہے، آرام کا ملجا و ماوا اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے. تو ہر آن ان کی زبان پر اللہ تعالیٰ کا ذکر جاری ہو جاتا ہے، وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں قیام کھڑے کھڑے بھی، وقعودا بیٹھے بیٹھے بھی، وعلی جنوبہم اور پہلو کے بل لیٹے ہوئے بھی. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور زمین و آسمان کی پیدائش میں اور کاریگری میں غور کرتے ہیں، اور پھر یہ کہہ اٹھتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے اللہ تو نے یہ سارا نظام جو بنایا ہے یہ بیکار نہیں بنایا ہے، یہ عبث نہیں بنایا ہے، بلکہ یہ تو نے ہمارے لیے بنایا ہے اور ہمیں اپنی معرفت کے لیے پیدا کیا ہے، اور ان چیزوں سے ہمیں آپ کو پہچاننا چاہیے، یہ بیکار نہیں بنایا گیا ہے یہ نظام. سبحانک، آپ کی ذات پاک ہے، ہم آپ کو پہچان گئے. فقنا عذاب النار، اے اللہ دوزخ کی آگ سے ہمیں بچائیے گا، کیونکہ ہم آپ کا کلمہ پڑھ رہے ہیں، آپ کو پہچان رہے ہیں، آپ کا اقرار کر رہے ہیں، اب ہمیں دوزخ کی آگ میں نہ اللہ تعالیٰ پہنچائیے. فقنا عذاب النار، ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ، پھر وہ انسان آخرت کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے دنیا سے، اے اللہ جس کو تو نے دوزخ میں پہنچا دیا بس اس کو تو پورے طور پر رسوا کر دیا. وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا آخرت میں. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، اے اللہ ہم نے ایک داعی کو، ایک اعلان کرنے والے کو سنا جو ایمان کی دعوت دے رہا تھا، یعنی محمد عربی احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم نے ان کو سنا. یہ صحابہ کرام نے کہا، اللہ تعالیٰ قرآن مجید ان کے الفاظ کو گویا کے ذکر کر رہا ہے کہ صحابہ ہیں اس کے مصداق، جو غور کیے اور جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہم نے ایک داعی کو، ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی دعوت دے رہا تھا کہ ایک اللہ پر ایمان لاؤ، تو ہم اللہ پر ایمان لائے. اے اللہ ہمیں بخش دیجئے اور ہمارے گناہ معاف کر دیجئے. وتوفنا مع الابرار، اور ہمیں جب ہم مر جائیں تو ہمارا حشر نیک لوگوں کے ساتھ کیجئے. مع الابرار، ابرار یعنی نیک لوگوں کے ساتھ ہمارا حشر ہو، بدکاروں کے ساتھ ہمارا حشر نہ ہو، جہنمیوں کے ساتھ ہمارا حشر نہ ہو. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، اے اللہ ہمیں وہ دے دیجئے
جو وعدہ تو نے اپنے رسولوں کی زبان سے کیا ہے ایمان لانے والوں کے لیے، اور قیامت میں ہمیں رسوا نہ فرمائیے گا. انک لا تخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ آپ وعدے کو وعدے کے خلاف نہیں کرتے ہیں. فاستجاب لهم ربهم، جب اہل ایمان نے یہ بات کہی ہمیں بھی یہی بات کہنا چاہیے کہ ہم پہچان گئے، زمین و آسمان سے آپ کو پہچان گئے، ہم نے قرآن مجید میں دیکھا کہ قرآن مجید ایمان کی دعوت دیتا ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن لائے ہیں، ایمان کی طرف بلایا ہے، ہم ایمان لائے اللہ اور ہمیں بخش دیجئے، ہمیں آخرت کی رسوائی سے بچا لیجئے. تو جواب دیا گیا، فاستجاب لهم، نقل کیا ان کے الفاظ کو، ان کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات کو. پھر کا فاستجاب لهم، جنہوں نے یہ کہا اللہ نے ان کی سن لی اور اعلان کر دیا، انی لا اضیع عمل عامل منکم، کہ میں تم میں سے عمل کرنے والوں کا عمل ضائع نہیں کروں گا، من ذکر او انثی، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، بعضکم من بعض، سب مرد اور عورت سب برابر ہیں. فالذین ہاجروا، جنہوں نے ہجرت کی، مکے سے نکالے گئے، مدینے چلے گئے، وہ اخرجوا من دیارہم، اپنے گھروں سے ان کو نکالا گیا، وہ اوذوا فی سبیلی، اور میرے خاطر ان کو ستایا گیا. دیکھیے ہم لوگوں کو تو ایمان کتنا سستے میں مل گیا ہے، کچھ نہیں کرنا پڑا. صحابہ کرام نے اس ایمان کے لیے کیا قربانی دی، جن کو گھروں سے نکالا گیا، وطن چھوڑا، اور کیسی اذیتیں پہنچائی گئی، وہ اوذوا فی سبیلی، بلال حبشی کی اذیت کو اپنے دماغ میں تازہ کیجئے، گھسیٹا جا رہا ہے اور ان سے شرک کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، وہ احد احد کہہ رہے ہیں اور گرم انگاروں پر لٹایا جا رہا ہے صہیب رومی کو، اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید ہو جانے کے بعد کلیجے کو چبایا جا رہا ہے. تو جن لوگوں کو ستایا گیا میرے خاطر، وقاتلوا، اور انہوں نے پھر جہاد کیا، انہوں نے تلوار لے کر مقابلہ کیا، وہ قتلوا، اور میرے راستے میں شہید ہو گئے، حمزہ شہید ہو گئے، اور جعفر طیار شہید ہو گئے، زید بن حارثہ شہید ہو گئے، اور بڑے بڑے صحابہ شہید ہو گئے جن کو شہید کر دیا گیا. لو کفرن، ہم لوگوں کو کیا قربانی دینا پڑے، لیکن نقش قدم پر تو انہیں کے چلنا ہے جن کی یہ تعریف آئی ہے. لو کفرن عنہم سیئاتہم، جن لوگوں کے ساتھ یہ سب کیا گیا میرے خاطر، ان کے گناہ بخشوں گا. وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ، اور میں ان کو ایسی جنتوں میں پہنچاؤں گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، یعنی وہ اوپر بیٹھے ہوں گے اور سامنے نیچے نہریں جاری ہوں گی. ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اللہ کی جانب سے یہ ثواب دیا جائے گا. وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ، اور اللہ کے پاس بہترین ثواب ہے. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، کافروں کا یہ اچھل کود کرنا اور یہ دبدبا دکھانا اور یہ حرکت کرنا اور شان دکھانا تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے کہ کافر خوب دندنا رہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ متاع قلیل، بس ان کو یہ دنیا کی تھوڑی زندگی میں فائدہ اٹھانے کا ہم نے موقع دیا ہے. ثم مأواهم جہنم، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. تم ایسے نہ بن جانا کہ تمہیں دھوکہ لگے کہ یہ کافر اچھے ہیں، نہ نماز ہے نہ روزہ ہے، اور پھر بھی مست ہیں، اور پھر بھی ساری چیزیں ان کو ملی ہوئی ہیں، اور کیسے دن دنا رہے ہیں، اور کیسے حرکت کر رہے ہیں، اور کیسے تجارت میں ترقی کر رہے ہیں، اور سارے ان کے کام بہت اچھی طریقے سے ہو رہے ہیں، اس سے دھوکہ نہ کھانا. ثم مأواهم جہنم، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وبئس المہاد، وہ برا بچھونا ہے. لیکن جنہوں نے تقوی اختیار کیا ان کے لیے جنتیں ہیں، ان کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. نزلا من عند اللہ، اللہ کی طرف سے ان کی مہمان نوازی کے طور پر یہ ساری چیزیں ان کو دی جائیں گی. اور جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے ان ساری چیزوں سے نیک لوگوں کے لیے. پھر اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب یعنی یہود اور نصارہ کا ذکر کیا کہ ان میں سے بعض لوگ انصاف پسند ہیں، اہل یہود و نصارہ میں وہ اللہ پر ایمان لاتے ہیں، اور جو تمہارے پاس جو قرآن نازل کیا گیا ہے اور جو ان کو توریت اور انجیل دی گئی ہے اس کو مان گئے ہو. عبداللہ بن سلام مسلمان ہو گئے، بہت انصاف پسند والے بہت سارے اہل کتاب تھے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، قرآن پر ایمان لائے. تو اللہ تعالیٰ ان کی تعریف کر رہا ہے کہ جو بعض اہل علم میں سب ایک جیسے نہیں ہوتے، یہودی میں رشوت کھانے والے تھے،
اور چھپانے والے تھے، حضور کا ذکر پڑھتے تھے چھپا لیتے تھے، لیکن بعض عبداللہ بن سلام اور ان جیسے تمیم داری نصرانی وہ مسلمان ہو گئے، تو کہا اللہ تعالیٰ نے تعریف کی ہے کہ سب ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں، کچھ انصاف پسند بھی ہوتے ہیں، پھر اللہ ان کو ہدایت دے دیتا ہے، تو وہ اللہ کے لیے ڈرتے ہیں اور وہ اللہ کی نشانیوں کی قیمت نہیں لیتے ہیں، اللہ کے احکام کو بیچتے نہیں ہیں قیمت دے کر، بلا قیمت لے کر غلط سلط مسائل نہیں بتاتے ہیں، ان کو اجر ملے گا آخرت میں، اللہ جلدی حساب کرنے والا ہے۔ اور پھر آخر میں ایک نصیحت پر یہ ختم ہو گئی یہ سورت، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا، ایمان والو ثابت قدم رہو، اپنے دین پر ثابت قدم رہو، ستایا جائے گا تمہیں، پریشان کیا جائے گا، ہر طریقے سے تمہارے اوپر زندگی کا دائرہ تنگ کیا جائے گا، لیکن تمہیں دین سے نہیں پھرنا ہے، دین کی چیزوں کو نہیں چھوڑنا ہے۔ قرآن مجید نصیحت کر رہا ہے اصبروا وصابروا، اور کافروں کے مقابلے میں ڈٹ جاؤ، اگر وہ تنگ کریں دین سے چھوڑنے پر، تم کو مجبور کریں اور تمہیں احکام میں دینیا پر عمل نہ کرنے دیں، ان کی بات نہ ماننا کہ دین کسی بھی حال میں نہیں چھوڑ سکتے ہیں، ماریں گے مر جائیں گے لیکن دین کو نہیں چھوڑ سکتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے دین، ہم کسی کے مقابلے میں کمزور نہیں پڑیں گے، تو کافروں کے مقابلے میں ڈٹ جاؤ، اپنے دین کا سودا نہ ہونے دو، اللہ کے احکام کو نہ چھوڑو، اور رابطو مورچوں پر ڈٹے رہو۔ آج مسلمانوں نے مورچے چھوڑ دیے ہیں، کیسے بھی ہو مسلمان دین باقی رہے، امت باقی رہے، ملت باقی رہے، سیاست کا مورچہ ہو اس میں بھی مسلمانوں کو ڈٹنا چاہیے، اور طاقت کا مورچہ ہو اس میں بھی ڈٹنا چاہیے، اور نظام کا مورچہ اس میں بھی ڈٹنا چاہیے، عقل مندی ہو، علم ہو، گیان ہو، اور سیاست ہو، اور سائنس ہو، سارے مورچوں کو قابو میں کرنا چاہیے، طاقت والا مورچہ ہو، اپنے سرحد کو بچاؤ، اپنی سرحد کو بچاؤ، ہماری سرحدیں خطرے میں ہیں، ہمارے دین پر بالکل انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں، نظریں ان کی ناپاک نظریں ہیں کہ اس ملت کو ختم کر دیا جائے، اسلام کو ختم کر دیا جائے، تمہیں ڈٹنا ہے، اپنی حدود کی حفاظت کرنا ہے، اپنے دین کی حد کو محفوظ رکھنا ہے، رابطو کہتے ہیں سرحد کو محفوظ رکھنے کو، مورچے پر قائم رہنے کو، جب مورچے پر قائم رہتے ہیں وہ سوتے نہیں ہیں، آج امت مسلمہ کا مورچہ خطرے میں ہے لیکن پھر بھی سو رہی ہے، قرآن مجید کہہ رہا ہے نہیں، تمہیں پہرے دینا ہے، تمہیں جاگتا رہنا ہے، سازشوں کا مقابلہ کرنا ہے، تو کیسے مقابلہ کرنا ہے، علم میں بھی تمہیں آگے آنا ہے، طاقت میں بھی تمہیں آگے آنا ہے، سیاست میں بھی آگے آنا ہے، عقل مندی میں بھی آگے آنا ہے، جیسا دنیا کا رنگ ہو اسی کے مقابلے میں جواب دینا چاہیے، اگر قانون سے بات کر رہی دنیا، قانون تمہارے پاس قانون دام بھی ہونا چاہیے، تو قانون کا جواب قانون سے دے، قرآن مجید کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا، ثابت قدم رہو، دشمنوں کے مقابلے میں ڈٹے رہو، مورچے سنبھالے رہو، واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔